پورے پاکستان کی طرح ٹھٹا ضلع میں بھی مختلف علاقوں سمیت ہیومن رائٹس اور اسپیشل ایجوکیشن اسکول مکھلی کی جانب سے مکھلی مارکیٹ سے لے کر عوامی پریس کلب ٹٹا تک یوم کشمیر کے مناسب سے ریلیاں نکالی گئی. ریلیوں میں ہیومن رائٹس ٹھٹا کے رہنما سمار خاص کے لیے محمد علی شہر فیض محمد جعفر اسپیشل ایجوکیشن اسکول کے ندیم ابراہیم اشوک کمار اور دیگر کی قیادت میں ریلی نکالی گئی. ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ریلی میں شرکا نے کشمیر بننے پاکستان کے حق میں نہریں بلند کیے. اس موقع پر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے اور آخری دم تک کشمیری عوام کے ساتھ ہوں گے اور بھارت کشمیری عوام پر کشمیری حاصل کرنے کے لیے ظلم کر رہا ہے جس کی سخت لفظوں میں مذمت کرتے ہیں اور ایک دن ضرور آئے گا جب کشمیر پاکستان کا حصہ بنے اور ہم ہر سکھ دکھ میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں, ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے اور عالمی برادری کو بھارت کی جانب سے کشمیری میں رہتے اور مظلوم عوام پر ہونے والے مظالم کو نوٹس لے کر ان کی دادرسی کی جائے گی. میں ٹیم کیمرہ راجہ تنویر خاص کے لیے راز نیوز ٹھٹا.